سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. پاک ہے وہ زمین کی بادشاہی اور آسمانوں کی بادشاہی والا، پاک ہے وہ عزت اور بزرگی اور ہیبت اور قدرت والا اور بڑائی اور دبدبے والا، پاک ہے بادشاہ حقیقی زندہ ہے جو سوتا نہیں اور نہ مرے گا، بہت ہی پاک اور بہت ہی مقدس ہمارا پروردگار اور فرشتوں اور روح کا پروردگار، الہی ہم کو دوزخ سے پناہ دے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے، اے پناہ دینے والے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔